अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अच्छा सामीन, पिछले लेसन में हमने एक ज़बर, एक ज़ेर और एक पेश के बारे में पढ़ा था। अब इस लेसन में इंशाअल्लाह हम दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश के बारे में पढ़ेंगे। ये लेसन नंबर 5 है, तख्ती नंबर 5 है। ये दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन असल में नून साकिन को ही कहते हैं। जैसे जब ये दो ज़बर जिस लफ्ज़ के होता है उसके आखिर में एक नून की आवाज़ बनती है, नून साकिन की आवाज़ बनती है, तो इसलिए इसको तनवीन कहते हैं। और इसी तरह जिस लेटर के ऊपर अगर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश आ जाए तो वहाँ आपने गुन्ना करना है। गुन्ना कहते हैं नाक में आवाज़ छुपाने को, जैसे अन। ठीक है, हमजा दो ज़बर का साउंड हो गया अन, तो अब आपने यहाँ गुन्ना करना है अन। ठीक है। अच्छा, सम टाइम गुन्ना नहीं करना होता। जैसे अगर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश के बाद हरूफ हल्की में से कोई लफ्ज़ आ जाए। हरूफ हल्की हमने पढ़े थे ना, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा, ये हरूफ हल्की में से हैं ये लफ्ज़। तो इनमें से अगर कोई भी लफ्ज़ आ जाए दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश के बाद, तो फिर आपने गुन्ना नहीं करना, बस सिर्फ कहना है अन। ठीक है, इन, उन। इसी तरह अगर लाम और रॉ भी आ जाए इन दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश के बाद, तो फिर भी आपने गुन्ना नहीं करना है। चलें हम शुरू करते हैं। आउज़बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। आप मेरे साथ पीछे पीछे रिपीट करते रहें, तो इंशाल्लाह ये आपने सही से गौर से सुनना है। और उम्मीद है कि जब ये लेसन ख़त्म होगा तो इंशाल्लाह ये आपको सही से अज़बर हो जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं पढ़ता जाऊंगा, आपने मेरे पीछे रिपीट करते जाना है। ठीक है, जो ज़रूरी बातें थी वो मैंने शुरू में कह दी हैं, वो आप दो तीन दफ़ा सुन लीजिएगा अच्छे से। बस अब यहाँ से हम आगे पढ़ते जाते हैं इंशाल्लाह। हमजा दो ज़बर अन, हमजा दो ज़ेर इन, हमजा दो पेश उन। अब हम साउंड बताएंगे, अन, इन, उन। इसमें आइन का साउंड नहीं बनाना, ठीक है, उन नहीं कहना। और इसी तरह हा दो ज़बर हन। अच्छा, हा के बाद अलीफ है। समटाइम यहाँ पर या आ जाता है और कभी अलीफ आ जाता है, तो दो ज़बर के बाद अलीफ या आ जाए तो आपने उनको नहीं पढ़ना है। ठीक है, एक ज़बर के बाद अलीफ आ जाए तो फिर आपने पढ़ना है उसको। हा दो ज़बर हन, हा दो ज़ेर हिन, हा दो पेश हुन, हन, हिन, हुन। ये मोटा वाला हा है, तो इसको आपने सही से मोटा करके पढ़ना है, हन नहीं पढ़ना। ठीक है, अब ये हो गया आइन। आइन को अच्छे से आपने इसको प्रोनाउंस करना है, तो हमजा का साउंड बिल्कुल भी ना है, अन नहीं कहना, बिल्कुल क्लियर करके आन आन कहना है। आइन दो ज़बर आन, आइन दो ज़ेर आइन, आइन दो पेश उन, आन, आइन, उन। हा दो ज़बर हन, इसको बिल्कुल सॉफ्ट करके पढ़ना है। अक्सर लोग यहाँ पर हन पढ़ लेते हैं, मतलब तकल्लुफ नहीं करते हैं ज़रा सा भी, जैसे आया बस पढ़ लिया। हन नहीं कहना, ठीक है, सही से पतला करके पढ़ना है, सॉफ्ट करके। हन, हा दो ज़ेर हिन, हा दो पेश हुन, हन, हिन, हुन। अब ये हो गया गौइन। गौइन दो ज़बर गौन, ये भी बोल्ड लेटर्स में से, इसको भी मोटा करके पढ़ना है। ठीक है, गौइन दो ज़ेर गिन, गौइन दो पेश गुन, गन, गिन, गुन।
خادو زبر خن، خادو زیر خن، خادو پیش خن، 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 خن. یہ بھی بورڈ لیٹرز میں سے. غن اور خن ان میں آپ نے فرق کرنا ہے. ٹھیک ہے، غن، خن، اس کی اچھے سے پریکٹس کرنی ہے. یہ ہو گیا قوف، موٹا والا قوف ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی بورڈ لیٹرز میں سے. بورڈ لیٹرز ہم نے پڑھے تھے نا، خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین اینڈ قوف. یہ قوف ہے. قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، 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 قن. اور یہ کاف بالکل سافٹ کاف ہے، اس کو آپ نے ذرا سا بھی بولڈ نہیں کرنا اور اس کو ذرا سا بھی پتلا نہیں کرنا. ٹھیک ہے، ورنہ لفظ کی جو میننگ ہوگی وہ چینج ہو جائے گی. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، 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 کن. یہ ہو گیا جیم. جیم دو زبر جن، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، الف نہیں پڑھنا ہے دو زبر کے بعد. جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، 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 جن. شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، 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 شن. یا دو زبر ژن، یا دو زیر ژن، یا دو پیش یون، ژن، ژن، یون. ضاد دو زبر غن، صحیح سے موٹا کر کے. ضاد دو زیر غن، ضاد دو پیش غن، ظن، ظن، ظن. اچھا، یہاں میں نے پہلے بھی بتایا تھا اس کے مختلف اسکول آف تھاٹ کے جو ہیں، کوئی اس کو دون پڑھتا ہے اور کوئی زون پڑھتا ہے. اس کو جو مخرج ہے، جیسے دونوں جو زبان ہے اس کی دونوں سائڈ ہیں، وہ اگر اوپر والی دانتوں کی جڑوں کے ساتھ لگے گا تو پھر یہ لفظ ادا ہوگا. اب یہ لفظ مخرج کا صحیح لحاظ کرتے ہوئے آپ زون نکالیں یا دون نکالیں، دونوں ٹھیک ہوں گے. ٹھیک ہے، ان میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ مخرج کا صحیح سے لحاظ کرنا ہے. ٹھیک ہے. لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، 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 لن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، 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 نن. اچھا، تھوڑا سا اگلے لیسن میں بھی پڑھ لیتے ہیں. اچھا، را دو زبر رن، را دو زیر رن. یہ ہم نے پڑھا تھا نا، را کے اوپر دو زبر ہوں یا را کے اوپر دو پیش ہوں تب اس کو آپ نے موٹا کر کے پڑھنا ہے. اگر را کے نیچے دو زیر ہوں یا ایک زیر ہوں تو آپ نے اس کو پتلا کر کے پڑھنا ہے. را دو زیر رن، را دو پیش رن، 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 رن. آپ لوگ میرے پیچھے پیچھے ریپیٹ کرتے جائیں. طا دو زبر طن، یہ بھی موٹے حروف میں سے صحیح سے اس کو موٹا کرنا ہے. تن پتلا کر کے، تن تا کی ساؤنڈ نہیں بنانی. طا دو زیر طن،
تو دو پیش تن، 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 تن. اب یہاں دیکھیں دال کے بعد یا آ گیا تو آپ نے یا کو نہیں پڑھنا ہے، دو زبر ہیں، ٹھیک ہے، صرف دال دو زبر پڑھنا ہے. دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، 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 دن. تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، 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 تن. ضا دو زبر ضن، ضا دو زیر ضن، ضا دو پیش ضن، ضن موٹا کر کے، ٹھیک ہے، پتلا نہیں پڑھنا. ضن، ضن. اب یہ زال کو آپ نے پتلا کر کے پڑھنا ہے. زال دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، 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 زن. سا دو زبر سن، سا دو زیر سن، سا دو پیش سن، سن. اس کو پتلا کر کے ساؤنڈ بنانا ہے. سن نہیں پڑھنا، سون نہیں پڑھنا، موٹا کر کے نہیں پڑھنا، بالکل سافٹ کر کے. سن، سن. اچھا یہاں میں اس لیے ڈیٹیل میں نہیں جا رہا ہوں کیونکہ پیچھے جتنے بھی لیسنز ہم نے پڑھے ہیں ان میں صحیح سے ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ یہ سارے مخرج وغیرہ ہم نے پڑھ لیے. یہاں بس تھوڑا سا بتاتا ہوں، ہلکا سا، تھوڑا سا یاد دہانی کے لیے، ٹھیک ہے. صاد دو زبر صن، موٹا کر کے، یہ بھی بولڈ حروف میں سے. صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، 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 صن. زادو زبر زن، سختی کے ساتھ پڑھیں گے. زادو زیر زن، زادو پیش زن، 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 زن. سین دو زبر سن، سیٹی کی آواز آئے گی سختی کے ساتھ. سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، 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 سن. فا دو زبر فن، بن کی ساؤنڈ نہیں بنانی، فن، ایف کی ساؤنڈ. فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، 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 فن. بادو زبر بن، بادو زیر بن، بادو پیش بن، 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 بن. میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، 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 من. واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، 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 ون. چلیں یہ لیسن یہاں اینڈ ہو جاتا ہے. تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، نہیں تو بار بار ویڈیو دیکھ کر اس کو پیچھے ریپیٹ کرتے جائیں تو انشاءاللہ یہ آ جائے گی. پھر ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں. جزاک اللہ خیرہ. اللہ حافظ.